बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं प्रोग्राम जवाब दो और मैं हूं आपका मेज़बान गुफरान चुगताई। वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान जनाब शहबाज शरीफ साहब ने आज ये बयान दिया है कि तेल की बढ़ती हुई कीमतों का ताल्लुक IMF से हरगिज़ नहीं है, और साथ ही साथ ये भी कहते हैं कि अगर हमें मुश्किल फैसले मज़ीद करना पड़े तो वो भी किए जाएंगे। आज वफाकी काबीना का अहम इजलास हुआ वज़ीर-ए-आज़म जनाब शहबाज शरीफ की ज़ेर सदारत, और इस इजलास में भी ज़राए ये बता रहे हैं कि वज़ीर ख़जाना मिफ्ता इस्माइल जो हैं वो ज़ेर इताब रहे और काबीना के अरकान ने उनसे ताबड़तोड़ सवालात किए हैं। इस मौका पर वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ साहब ने यह भी कहा कि मैं आपका दिफा नहीं करूंगा, अपने साथियों के सवालात को जवाब देना और उन्हें मुतमईन करना ये अब आपका काम है। इस पर मिफ्ता इस्माइल साहब ने यह फरमाया कि IMF से जल्द डील हो जाएगी और उसके बाद के जो मामलात हैं वो काफ़ी स्मूथ हो जाएंगे। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ ने इस मौके पर यह कहा कि जब से पेट्रोल की और डीजल की कीमतें बढ़ी हैं तो तमाम वो जमातें जो इस वक्त हुकूमत में मौजूद हैं उनका ग्राफ तेज़ी से नीचे की जानिब गया है। इससे पहले राना सनाउल्लाह जो वज़ीर दाखिला है इस वक्त, वो भी ये बयान दे चुके हैं कि IMF जो है वो तमाम शराइत मानने के बावजूद भी, सब्सिडीज़ ख़त्म करने के बावजूद भी हमारे साथ अभी मुआहदा करने को तैयार नहीं है और उसने अभी तक किसी किस्म के दस्तखत नहीं किए, जिसकी वजह से पाकिस्तानी मईशत की जो सूरत हाल है वो दगरगूं होती जा रही है। क्या मुस्लिम लीग नून खुद भी किसी हिजान का शिकार है? उसके अंदर भी कोई तोड़ जोड़ का काम हो रहा है और किसी तोड़ फोड़ का शिकार है? इस पर मज़ीद बात करने के लिए आज मेरे साथ टेलीफोन लाइन पर स्टूडियो में मौजूद हैं प्रोफेसर नईम मसूद साहब, तज्ज़ियाकार हैं और सीनियर सहाफ़ी में। बहुत शुक्रिया प्रोफेसर, आपने वक्त दिया। सर ये बताइएगा कि मिफ्ता इस्माइल साहब क्या अकेले ही जिम्मेदार हैं इन तमाम सूरत हाल के, या मौजूदा हुकूमत जिसके बारे में अपोजिशन ये कहती है कि रजीम चेंज का हिस्सा था और इनका मकसद ही कुछ और है? क्या कहना चाहेंगे? आपको लगता है कि नून लीग किसी कन्फ्यूजन का शिकार है और इत्तेहादी भी शायद उस तरह से साथ नहीं दे पा रहे? बात किसी का साथ देने या ना देने की नहीं है। बात यह है कि इस वक्त ना सिर्फ पाकिस्तान, पूरी दुनिया में इकोनॉमी का डिप्रेशन है। अच्छा, बतौर खास जो मुत्तहिदा की हुकूमत आई है और जो IMF के मुआहदे हैं उनके तनाज़ुर में देखा जाए तो एज एन एनालिस्ट, मेरा किसी पार्टी से ना कोई ताल्लुक है, ना किसी एनालिस्ट का होना चाहिए। जो मुझे समझ आती है, आपको जो आलमी बरादरी है उसकी माननी है, IMF की माननी है। फैटफ से निकलना एक चैलेंज है। अगर आप ऐसा नहीं करेंगे, दो सूरतें सामने आती हैं। एक सूरत यह है कि आप श्रीलंका बन सकते हैं, दूसरी सूरत यह है कि आप नोट छाप करके कुछ दिन गुजारा कर सकते हैं जिससे इन्फ्लेशन और बढ़ेगा। इसमें बात यह है कि हमें सब्सिडी, देखिए सब्सिडी का बड़ा आम फहम मतलब ये होता है इमदाद, कि सरकार आपको इमदाद दे, और जिस तरह मैं भी इसका नाक़िद हूं और PTI भी नाक़िद है कि हम ऑरेंज लाइन हो या मेट्रो पे बहुत ज्यादा इमदाद देते हैं जो खर्चे से जाती है, जो हेल्थ और एजुकेशन को मिलनी चाहिए। ताहम अगर आप ये कहें कि इस नून लीग में कोई तोड़ फोड़ है, बिल्कुल नहीं है। फ्रस्ट्रेशन जरूर है। अगर आप कहें तो इत्तेहादियों में कोई तोड़ फोड़ है, ऐसा भी बिल्कुल नहीं है। ताहम फ्रस्ट्रेशन जरूर है, जो अवामी मकबूलियत है उसकी कमी जरूर है, लेकिन इसमें कोई शक नहीं है। जो साहिबे नजर लोग हैं, जो इकोनॉमी को ABC ही समझते हैं, पूरी इकोनॉमी नहीं भी समझते, उन्हें पता है कि जब तक हम आलमी बरादरी को सेटिस्फाई नहीं करेंगे कि भाई हम किसी मनी लॉन्ड्रिंग में नहीं है, हम किसी दहशत गर्दी में फाइनेंस नहीं करते, हमें फैटफ से निकालें। दूसरा ये है कि हमें अपने कवानीन जो हैं वो चाहे स्टेट बैंक के हों चाहे हुकूमत के हों, हमें थोड़ी सी सब्सिडी खत्म करनी होगी। और ये नवंबर दिसंबर से पहले हालात ठीक नहीं होते। जो मर्जी हम कर लें, जो रूल्स कहते हैं, जो रेगुलेशंस कहते हैं, जो आलमी बरादरी कहती है, उसमें आपका 300 से 310 तक लीटर तक पेट्रोल जाएगा। रही बात कोई दिफा नहीं कर रहा मिफ्ता इस्माइल का, देखिए बात मिफ्ता इस्माइल की नहीं है, बात तो नून लीग की है, बात तो आसिफ जरदारी की है, बात तो इत्तेहादियों की है। जो आपने दिफा करना है, देखिए हुकूमत को दिफा करना पड़ेगा, वजीर आजम को दिफा करना पड़ेगा। अगर कोई वजीर आजम ये कहता है कि मेरा वजीर दिफा या मेरा वजीर खजाना अपना अपना दिफा करे या एनी मिनिस्टर, ऐसा नहीं होता।
کابینہ نے دفاع کرنا ہوتا ہے. لیکن آن دا ادر ہینڈ آپ ذرا غور کیجئے یہ کہاں بحث و تمہیز چل رہی ہے کابینہ کے اندر. ایک اینگل جو میں دیکھ رہا ہوں دس از ویری گڈ کہ لوگوں میں بحث چل رہی ہے, سوال اٹھائے جا رہے ہیں اور حکومت اپنی خود احتسابی کر رہی ہے. لیکن یہ قطعی غلط ہے کہ کوئی پرائم منسٹر, کوئی بھی وقت کا پرائم منسٹر ہو, وہ اپنے وزیر خزانہ کو اکیلا سرجی نہیں چھوڑ سکتا اور نہ چھوڑنا چاہیے. پروفیسر صاحب پھر یہ بتائیے گا نا کہ پچھلے دنوں میں ایک خبر یہ بھی آ رہی تھی کہ اسحاق ڈار صاحب جو اس وقت لنڈن میں موجود ہیں, انہوں نے شاید خدشہ یہ ظاہر کیا ہے کہ انہیں مفتاح اسماعیل صاحب کی اکانومی کو سمجھنے میں اور ٹیکل کرنے کی صلاحیتوں پر شک ہے. اور ہمارے پروگرام میں بھی ایک اینالسٹ نے یہ کہا کہ ان کے پاس بڑی کنفرم خبر ہے کہ وہ ان سے مطمئن نہیں ہے. ایسی صورت میں اگر آج شہباز شریف صاحب نے بھی یہ کہہ دیا کابینہ کے اجلاس میں کہ آپ کو تو خود جواب دینا پڑے گا, میں آپ کا دفاع نہیں کروں گا, تو کیا مفتاح اسماعیل صاحب اس اہل نہیں ہے کہ وہ اکانومی کو صحیح سمت میں لے جا سکیں اور جس وقت موجودہ صورتحال اس سے نکال سکیں؟ سر دیکھیں تھوڑا سا ہسٹری میں جاتے ہیں. آپ دیکھیں کہ عبدالحفیظ شیخ جنہیں پیپلز پارٹی لائی تھی وہ کس کی دریافت تھی؟ آصف علی زرداری کی. بعد میں اسد عمر کو سائیڈ پہ کر کے لایا بیچ میں کابینہ پہ پی ٹی آئی. پھر آپ کو یاد ہوگا سینیٹر بھی بنانا اور شوکت ترین کو منسٹری بھی دینی, یہ کس کی دریافت تھی؟ یہ بھی آصف علی زرداری تھی. اور اب کابینہ لائی. دیکھیں جو ٹیکنوکریٹس ہوتے ہیں ان کی مدد لینی چاہیے. میں یہ سمجھتا ہوں اگر کوئی بھی جماعت, کوئی بھی سیاستدان اپنے آپ کو اسٹیٹسمین سمجھتا ہے تو کوئی مفتاح نہیں ہے, ٹھیک نہیں ہے, تو کسی دوسرے مفتاح کو آگے لے آئے. اب اگر اسحاق ڈار اس پہ تنقید کرتے ہیں تو اٹس ویری گڈ, لیکن وزیر اعظم صاحب اگر یہ کہیں کہ جناب مفتاح خود, تو وہ بندہ بدل لیں, منسٹر بدل لیں. آخر اتنی دنیا ہے, اتنے اکانومسٹ ہے, فائنانس کو سمجھنے والے ہیں. یہ میں آپ کی اس حد تک بات سے ایگری کرتا ہوں کہ مفتاح سے معاملات نہیں سمجھ رہے. لیکن میں ہسٹری میں آپ کو اس لیے لے کے گیا ہوں کہ پھر سنبھلے کس سے ہیں. سب اسی طرح چل رہا ہے. جب کسی کا کہ ہاں درآمدات بڑھ رہی ہوں اور برآمدات کم ہو رہی ہوں, جب انفلیشن ریٹ اس طرح کا ہو, جب پچھلی اور اس گورنمنٹ کا سسٹینیبل گروتھ ریٹ نہ ہو, تو پھر مفتاح کوئی جادو کی چھڑی تو لا نہیں سکتے. اس لیے ضرورت اس عمل کی ہے کہ اس کو مل بیٹھ کر کے سارے لوگ دیکھیں. یہ خالی مفتاح کا قصور نہیں ہے, آئی ایم ایف سے معاہدے کرنے والوں کا بھی قصور ہے, اس سے پہلے جو نواز شریف حکومت تھی اس کا بھی قصور ہے. ہم ضرورت سے زیادہ سبسڈی دیتے رہے ہیں, زیادہ تر جو فائدہ ہے وہ اشرافیہ کو ہوتا رہا ہے. میں ایک آخری بات کر دوں اگر آپ کے پاس زیادہ نہ ویسے میں چلوں گا. آپ کو علم ہے آپ کے کہ جو بین الاقوامی برادری ہے اس میں جو بینک کے اپنے بیسز ہوتے ہیں انہیں ہم شرح سود تو نہیں کہتے, لیکن بینک کے جو اپنے بیسز ہے, سویڈن نے ہسٹری میں پہلی دفعہ وہ 25% اپنے بیسز بڑھا دیے شرح سود کے. پھر آپ دیکھیں کہ 75% امریکہ کے پہلی دفعہ گئے, کینیڈا کے 50% گئے اور کئی ممالک کے 150% بھی گئے. ہاں جاپان ایک واحد ملک تھا, اس نے کہا جی میں اپنے بیسز جو ہیں وہ نہیں بڑھاؤں گا. میں اگر فرض کروں کہ ہم کہتے ہیں کہ فلاں ملک نے یعنی سویڈن نے 25 بیسز بڑھا دیے, تو مطلب یہ ہے 0.25 شرح سود بڑھ گئی. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ سٹریس تو ہر جگہ ہے. اب مفتاح نکالے, اس کی سرکار نکالے, دیکھیے انہوں نے ذمہ داری لی ہوئی ہے. پروفیسر صاحب جس طرح سے آپ کہہ رہے ہیں کہ وزیر اعظم کو تو یہ نہیں چاہیے کہ اب اپنے وزیر خزانہ کو اپنے کابینہ کے آگے کر دیں کہ اپنے سوال اور اپنا جواب لے کے آؤ, آپ کو لگتا ہے کہ وزیر اعظم بھی شاید بے بس ہے مفتاح اسماعیل کے سامنے, یا آپ کو لگتا ہے کوئی اور طاقت ایسی موجود ہے جو ان کو تبدیل کرنے کا اختیار رکھتی ہے؟ سر دیکھیں اگر ہم نے سنسنی کرنی ہے یا ہم نے صرف مفتاح کو فوکس کرنا ہے تو اٹس اوکے, اس سے تو نہیں چل رہا. لیکن بات یہ ہے وزیر خزانہ حکومت کا ہے, حکومت کو اپنی پالیسی بنانی ہے. مفتاح کی ناکامی نہیں ہے, حکومت کی ناکامی ہے. تو یہ ہے کہ ہاتھ بھی تو حکومت ہی کھڑے کر رہی ہے اور انہوں نے تو اس کو قربانی کا بکرا بنا دیا سر آج کابینہ میں. نہیں وہ کوئی بہت بڑا بکرا پہلے ہی نہیں تھا. اگر کابینہ ہے, شہباز شریف ہے تو تبھی وہ بکرا ہے, ادروائز تو وہ بکرا بھی نہیں ہے. تو یہ مفتاح نہیں بکرا بن رہا, یہ حکومت اگر ایسا کرتی ہے یا کوئی بھی ایسا کرتا ہے تو یہ غلط فہمی ہے, اور یہ بکرا پوری حکومت بنے گی اگر وہ سیٹسفائی. دیکھیے قوم کو
اپوزیشن کو اعتماد ملے. یہ ہم بھی سمجھتے ہیں, زمانہ بھی سمجھتا ہے, عام فہم آدمی بھی سمجھتا ہے کہ معیشت پاکستان کی بہت خراب ہے. لیکن اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ باقی سارے پاک صاف ہو گیا, نہ پچھلی حکومت پاک صاف نہ یہ حکومت پاک صاف ہے اور خالی مفتاح کا قصور ہے. آپ ہی مجھے بتائیے, میرا سوال آپ کو نہیں بنتا, کیا مفتاح میں اتنی طاقت ہے کہ وہ بائی پاس کرے کسی منسٹر کو یا وہ اپنے وزیر اعظم شہباز شریف کو؟ ناٹ ایٹ آل. یہ حکومتی ناکامی ہوگی. ٹھیک ہے, بہت شکریہ جناب پروفیسر نعیم مسعود صاحب, آپ نے وقت دیا. جس طرح سے آپ کہہ رہے ہیں کہ اگر مفتاح اسماعیل کو قربانی کا بکرا بنایا جاتا تو مفتاح اسماعیل قربانی کا بکرا نہیں ہوں گے, بلکہ یہ ساری حکومت کی بلی چڑھے گی. اور اکثر ایک جملہ کہا کرتے ہیں شیخ رشید صاحب کہ قربانی سے پہلے قربانی ہونی چاہیے یا قربانی ہوگی. ایسا نہ ہو کہ اگر یہ معاملات اسی طرح دگرگوں ہوتے گئے تو پھر قربانی سے پہلے کوئی قربانی ہو جائے اور اس حکومت کو گھر جانا پڑے, کیونکہ لوگ بہت پریشان ہیں. ان کے دل و دماغ میں صرف ایک ہی بات ہے کہ مہنگائی کا یہ جو سونامی ہے, یہ جو طوفان ہے, یہ لوگوں کو بہا کر لے کے جا رہا ہے. پیٹرول کی قیمتیں اور باقی اشیاء خورنوش کی قیمتیں جس طرح سے بڑھ رہی ہیں, اس کی وجہ سے آج وفاقی کابینہ کے اجلاس میں بھی مفتاح اسماعیل جو ہے وہ زیر تاب رہے ہیں. اور شہباز شریف صاحب نے صاف یہ کہہ دیا ہمارے ذرائع کے مطابق کہ آپ کو ہی جواب دینا پڑے گا. اب نون لیگ کا اس پہ کیا سٹانس ہے؟ کیا یہ ایک ہیلدی ڈیبیٹ تھی یا واقعی مفتاح اسماعیل جو ہے وہ اب خطرے کے اندر ہیں اور کیا ان کو تبدیل بھی کیا جا سکتا ہے؟ اس پر بھی بات کریں گے, لیکن ایک وقفے کے بعد ہمارے ساتھ رہیے گا. پروگرام جواب دو میں ایک بار پھر خوش آمدید. ہم بات کر رہے ہیں کہ آج کے ہونے والی وفاقی کابینہ کے اجلاس میں جس میں مفتاح اسماعیل صاحب زیر اعتاب رہے اور ان سے تابڑ توڑ سوالات کیے گئے اور شہباز شریف صاحب نے ان کا دفاع نہیں کیا. کیا نون لیگ کے اندر کوئی اس طرح کی شکست و ریخت موجود ہے, کوئی توڑ پھوڑ کا عمل جاری ہے اور مفتاح اسماعیل صاحب پر عدم اعتماد کیا جا رہا ہے؟ کیونکہ کہا یہ جا رہا ہے کہ اسحاق ڈار صاحب نے بھی شاید یہ کہا ہے کہ مفتاح اسماعیل صاحب اس قابل نہیں کہ وہ اکانومی کی اس گرتی ہوئی صورتحال کو سنبھال سکیں. آگے کیا لاہ عمل ہوگا؟ بعض ذرائع یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ شہباز شریف صاحب نے شاید اپنے تئیں ہاتھ کھڑے کر دیے اور وہ یہ چاہتے ہیں کہ جلد از جلد بجٹ کا پروسیس مکمل ہو جائے اور پھر وہ الیکشن کی طرف چلے جائیں. کیا ایسی ہی صورتحال ہے؟ نون لیگ کے ذرائع اور نون لیگ کے لیڈران اس پر کیا بات کرنا چاہتے ہیں؟ اس پر آج ہم نے رابطہ کیا رانا ارشد صاحب سے, نون لیگ کے سینئر رہنما. بہت شکریہ رانا صاحب, آپ نے وقت دیا. سر یہ بتائیے گا کہ جس طرح سے بعض ذرائع بتا رہے ہیں کہ معاملات تھوڑے سے خراب ہیں اور اس وقت وفاقی کابینہ نے بھی جس طرح سے مفتاح اسماعیل کے اوپر تابڑ توڑ سوالات کیے اور انہیں اعتاب کا نشانہ بنایا کہ ان سے قیمتیں کنٹرول نہیں ہو رہی, تیل کی قیمتوں میں جس طرح سے اضافہ ہوا. خواجہ آصف صاحب نے کہا کہ ہمارا گراف گرا ہے مقبولیت کا کیونکہ عوام جو ہے وہ مہنگائی کے ہاتھوں پس رہے ہیں. کیا اندر کی کیا کہانی ہے سر؟ کیا مفتاح اسماعیل صاحب کو تبدیل کیا جا رہا ہے سر؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں آپ کا مشکور ہوں. اور بالکل آج کیبنٹ اجلاس جو تھا وہاں پر اوپنلی پوزیٹیولی ڈسکشن ہوئی ہے, اور کیونکہ مفتاح اسماعیل صاحب جو ہیں میں سمجھتا ہوں کہ وہ خود کمپیٹنٹ ہیں, لیکن معاملات اور وقت کی نزاکت کے مطابق جو مفتاح اسماعیل صاحب نے سٹیپ لیے ہیں, بالکل میاں نواز شریف صاحب, میاں شہباز شریف صاحب, مسلم لیگ نون کی قیادت یہ سمجھتی ہے کہ مہنگائی کو ہم نے کنٹرول کرنا ہے. ہم نے کوشش کی آئی ایم ایف کے ساتھ مذاکرات کرنے کی, لیکن آئی ایم ایف نے اسٹیٹ فارورڈ یہ جواب دیا کہ جو پچھلی گورنمنٹ نے ہمارے ساتھ ریٹن ایگریمنٹ کیے ہیں جس میں بجلی, گیس, پیٹرول کی سبسڈی ختم کر کے لیوی ٹیکس بھی پیٹرول پہ لگایا ہے, تو آپ اس پر عمل کریں. تو میں سمجھتا ہوں کہ جو ہم نے قیمتیں بڑھائی ہیں وہ دکھی درد محسوس کرتے ہوئے بڑھائی ہیں, کیونکہ آئی ایم ایف نے اپنا پروگرام بند کر دیا تھا عمران خان کے آخر پر, اور وہ آخری انسٹالمنٹ بھی نہیں آئی تھی, جس سے پاکستان کو معاشیت تباہ کرنے کے لیے عمران خان نے پوری کوششیں کی اور کہا کہ جب میرے خلاف عدم اعتماد ہو جائے اگر, تو پھر آئی ایم ایف ہو یا باقی ادارے بھی پاکستان سے اتنے دور چلے جائیں کہ پاکستان دیوالیہ ہو جائے. تو اس لیے میں عرض کرنا چاہتا ہوں کہ آج جو کیبنٹ میٹنگ تھی اس میں پرائم منسٹر میاں شہباز شریف صاحب نے بھی یہ کہا کہ مفتاح اسماعیل صاحب آپ سب کو جواب دیں, اور جو بات آپ نے خواجہ آصف صاحب کی, دیگر وزراء نے بھی اپنا اپنا پوائنٹ آف ویو دیا, جس طرح رانا ثناء اللہ خان صاحب ہیں, خواجہ سعد رفیق صاحب ہیں,
अयाज सादिक साहब हैं, सबका पॉइंट ऑफ व्यू था, लेकिन अल्टीमेटली मुश्किल हालात हैं। हमने हिम्मत और जुर्त का मुजाहरा करना है। तमाम इत्तेहादियों ने बिल्कुल हमें ये इस इशू पर हमारे साथ खड़े हैं, और क्योंकि वोट बैंक तो हमने बचाना है, लेकिन वोट बैंक को बचाते बचाते हमने पाकिस्तान को नुकसान नहीं होने देना, इस पर कोई दो राय नहीं। तो राणा साहब क्या होगा, क्या मिफ्ता इस्माइल साहब अगर खुद ही जवाबदेह होंगे और शहबाज शरीफ साहब जो इस वक्त चेयर करते हैं काबीना को और वज़ीर आज़म के मनसब पर हैं, तो एक तरह का अदम एतमाद की ही तो सूरत हाल है, तो फिर क्या कोई तब्दीली भी वाक़ई हो सकती है? मिफ्ता इस्माइल की जगह कोई और भी इस पोजीशन पे आ सकता है ताकि उसके ऊपर जो है वो गिरती मईशत को संभाल सके, डॉलर की कीमत को कंट्रोल कर सके, और इसके साथ साथ पेट्रोलियम मसरूआत की कीमतों में इजाफा है उसको भी कोई ठहराव, क्योंकि लोग तो इस वक्त तपे बैठे हैं। सर आप बिल्कुल ठीक कह रहे हैं, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह हमने महंगाई को कंट्रोल करने के लिए जो यूटिलिटी स्टोर पर प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान जो 3200 का था, वो अल्हम्दुलिल्लाह 400 रुपए का 10 किलो और 1600 रुपए में मन आटा पूरे पाकिस्तान में दिया जा रहा है। जो इमरान नियाजी के दौर में चीनी 120 से 30 रुपए की थी, वो 75 रुपए में चीनी मिल रही है। जो डाल्टा कुकिंग ऑयल 550 से 600 तक चला गया है, वो 300 रुपए किलो मिल रहा है। उसी तरह दालों में सब्सिडी है। उसी तरह पंजाब गवर्नमेंट में हमजा शबाशी साहब की क़यादत में हमने 200 रुपए की सब्सिडी दी है, जहां पर जो आटे का थैला वो 490 रुपए का क्रॉस दी बोर्ड ओपन मार्केट में फरोख्त हो रहा है। चीनी 85 रुपए किलो फरोख्त हो रही है। मलिक साहब ये तो ठीक है कि अशिया खुरनोश के ऊपर सब्सिडी दी जा रही है, लेकिन जो आलमी मामलात हैं, IMF के साथ मुज़ाकरात हैं, फैटिफ का मामला है और डॉलर की कीमत को इस्तेकाम देना, इसहाक डार साहब हिटमैन कहलाते हैं इकॉनमी के, वो बाहर बैठे हैं और हमारी ज़रा ये भी कहते हैं शायद उन्होंने भी मिफ्ता इस्माइल के ऊपर जो है वो तहफ़्फ़ुज़ात ज़ाहिर किए हैं। मैं तो बार बार ये सवाल कर रहा हूँ, जिस तरह से आज शहबाज शरीफ साहब ने ये कह दिया कि आपको ही जवाब देना पड़ेगा, ये एक तरह का अदम एतमाद नहीं है? इसमें क्या पेशरफ्त हो सकती है मजीद, क्या आपकी खबर है? नहीं, मैं अर्ज करूंगा कि अदम एतमाद नहीं, लेकिन क्योंकि मिनिस्टर फिनांस जो हैं उनको जो मुज़ाकरात उन्होंने IMF के साथ किए हैं, या मैं समझता हूं जो सेटअप में पाकिस्तान का अल्हम्दुलिल्लाह देखना, इमरान नियाजी ने तो एक मिनी बजट भी दिया था और वो कौम पर 360 अरब का बम भी गिराया था। इसके बावजूद वो ग्रे लिस्ट से ना निकले। आज अल्हम्दुलिल्लाह जो मियां नवाशी साहब का विजन था, जो इसहाक डार साहब की सजेशन प्रपोजल को मलहूज़े खातर रखते हुए मियां नवाशी साहब और मुफ्ता इस्माइल साहब हमारी कैबिनेट ने जो चीजों को टेकअप किया, तो अल्हम्दुलिल्लाह आप सब के सामने कि पाकिस्तान का मोराल अप हुआ है। सेटअप के प्रेसिडेंट ने कह दिया है कि पाकिस्तान ने तमाम जो इश्यूज थे उनको टेकअप करके तमाम कंडीशंस को फुलफिल कर लिया है। तो इसमें गुज़िश्ता हुकूमत का कंट्रीब्यूशन है, मौजूदा हुकूमत तो 2 महीने से, उससे पहले नहीं ग्रे लिस्ट में तो तब भी था जब नून लीग की हुकूमत मौजूद थी। मैं करता हूं सर, मुझे सवाल करने की इजाजत दीजिए। मेरा सवाल ये है कि फैटिव से तो हम निकल आएंगे, उसमें तो तमाम का कंट्रीब्यूशन है, मान लेते हैं कि जनाब नून लीग का कंट्रीब्यूशन मौजूदा सेटअप का इसमें है, लेकिन सर IMF से मुज़ाकरात क्यों नहीं हो पा रहे? 2 माह से ज़्यादा का अरसा वक्त गुजर गया। मिफ्ता इस्माइल साहब ने बहुत कोशिश भी की है, और जिस तरह से आपने भी जिक्र किया कि राना सलाना ने यह कहा कि तमाम शराइत भी मान ली, सब्सिडीज भी वापस ले ली और हुकूमत ने बोझ भी वहां पर मुंतकिल कर दिया, तो फिर नाअहली किसकी है सर? हुकूमत की है, वज़ीर आज़म की है, फाइनेंस मिनिस्टर की है? काबीना कमजोर है, ना तजुर्बाकारी है, मसला कहां पे है सर? मैं कहूंगा नाअहली को किसी की नहीं है। मौजूदा हुकूमत तमाम इत्तेहादी ऑन बोर्ड है। हमारी जो कोशिश है प्राइम मिनिस्टर साहब की और मुस्लिम लीग नून की लीडरशिप की कि हम IMF से कम उनकी कंडीशन को तस्लीम करें, और अब उनकी जो मजीद पेट्रोल को बढ़ाने की उनकी कंडीशंस हैं, हम उनको तस्लीम नहीं कर रहे। वो तो ये कहते हैं कि लेवी टैक्स भी 30 रुपए पर लीटर होना चाहिए। तो अगर हम उनकी फुली तौर पर कंडीशन को, शराइत को तस्लीम कर लेते, तो वो बिल्कुल सब कुछ वो हमारे साथ रीशेड्यूल करने के लिए प्रोग्राम तैयार है। लेकिन फिर भी होपफुली 1 or 2 डेज इंशाल्लाह आप ये हैप्पी न्यूज जरूर सुनेंगे कि IMF जो है वो हमारे साथ पैकेज को
रीशेड्यूल करेगी और जो इंस्टॉलमेंट हमारी ड्यू है वो इंशाल्लाह हमें 2-3 दिन में इंशाल्लाह होपफुली मिल जाएगी। तो आवाम की जो मलिक साहब फिर ये बताइएगा कि आप समझते हैं कि अभी तक जो मामलात जैसे चल रहे हैं वो बिल्कुल ठीक थे, किसी का कसूर नहीं है? अगर मुआहदा होने में ताखीर हुई है, अगरचे आपके काबीना के लोग भी इस पर उंगलियां उठा रहे हैं, वज़ीर दाखिला ने भी उंगली उठाई है, वज़ीर दिफा ने भी उठाई है, शहबाज शरीफ साहब ने भी हाथ खड़ी कर दिए, इसके बावजूद आप समझते हैं कि मिफ्ता इस्माइल साहब की समत बिल्कुल दुरुस्त है और वो सही तरह से जा रहे हैं? ये तो बिल्कुल वैसे डिफेंस हो गया जैसे उस्मान बुज़दार का पंजाब में किया जाता था, वो टस से मस नहीं होते थे, ऊपर के लोग कहते थे कि चेयरमैन की च्वाइस है तो यही रहेगा। क्या मिफ्ता इस्माइल साहब का भी वही मामला है सर? नहीं, ये बड़े मुश्किल हालात थे ना। आप देखें कि IMF जो है वो जो जिसने पिछली गवर्नमेंट के साथ बिल्कुल कट ऑफ हो चुकी थी, वो हमारे साथ भी मुज़ाकरात करने के लिए टेबल पर तो थे, लेकिन उन्होंने ये कहा कि जो पिछली गवर्नमेंट की टर्म एंड कंडीशंस हैं जो रिटन है उसको मुकम्मल तौर पर उन पर अमल किया जाए। तो हमारी होपफुली कोशिश ये थी कि हम उनके साथ मुज़ाकरात करें और अपना प्रोग्राम रीशेड्यूल करवा लें। लेकिन मैं समझता हूं कि IMF के दिगर जो मेंबर्स कंट्रीज हैं उन्होंने भी इस सिलसिला में होपफुली यही कहा कि जो पिछली कंडीशंस हैं उस पर अमल किया जाए। तो अब मुफ्ता इस्माइल साहब का रोल बड़ा एक्टिव भी है, इफेक्टिव भी है और उनकी ड्यूटी बड़ी सख्त है। हमारी ख्वाहिश है कि हम IMF की कंडीशन को कम से कम तस्लीम करें और IMF वाले कहते हैं कि जो हमने पिछली गवर्नमेंट को कहा था वो 100% उस पर अमल किया जाए। ये थोड़ा सी डिस्कशन है जो मुफ्ता इस्माइल साहब पर होती रही है। मुफ्ता इस्माइल साहब ने बड़ी हिम्मत और जुर्रत का मुजाहरा किया है। आप देखें ना कि सेटअप में जो अगर हम ये IMF के साथ हमारे मुज़ाकरात रुक जाते तो फिर सेटअप तो हमें किसी सूरत कंसीडर करने के लिए तैयार नहीं था। इसलिए जो हमने मेहनत की है, जो काम किया है, मैं समझता हूं कि ये कमिंग वीक में आपको हैप्पी न्यूज मिलेगी। बिल्कुल जो IMF के साथ हमारा प्रोग्राम है वो रीशेड्यूल होगा, उसमें इंशाल्लाह वो हमें और भी पैकेज में इजाफा करेंगे और होपफुली जब ये इंस्टॉलमेंट आ जाएगी तो डॉलर भी कंट्रोल होगा। ये मुश्किल वक्त जरूर है लेकिन हिम्मत और जुर्रत की जरूरत है और मुश्किल वक्त में घबराने की जरूरत नहीं होती। हम कौम के भी मशकूर हैं, आपके भी मशकूर हैं, लेकिन इंशाल्लाह अल्टीमेटली 2-3 महीने में पाकिस्तान मुश्किल हालात से इंशाल्लाह निकल आएगा और इंशाल्लाह पाकिस्तान खुशहाली की तरफ जाएगा। ठीक है, बहुत शुक्रिया राना अरशद साहब, आपने वक्त दिया। और जिस तरह से वो कह रहे हैं कि मिफ्ता इस्माइल साहब डटे अपने महाज पर, चाहे उनकी तरफ उंगलियां उठती रहें और वफाकी काबीना भी उन पर उंगलियां उठाए, वजीर दिफा भी उंगलियां उठाएं, राना सुनाला साहब भी कहें और कहीं कहीं खबरें ये भी हैं कि इसाक डार साहब भी उनकी सलाहियतों पर तहफ़्फ़ुज़ात का इज़हार कर चुके हैं। अगर ये मामला ऐसे चलता रहा तो मुझे ख़दशा है कि जिस तरह से 2 से 3 माह के बाद असद उमर को तब्दील किया गया था वज़ीर ख़जाना के मनसब से, यही हाल कहीं मिफ्ता इस्माइल साहब के साथ ना हो जाए। आगे का मामला ये है जी कि नैब तरमीम से के हवाले से आज चेयरमैन इमरान खान साहब PTI ने यह कहा है कि हम इसे किसी सूरत भी कबूल नहीं करेंगे और इसे चैलेंज करेंगे सुप्रीम कोर्ट में, क्योंकि ये बमबारी से भी बड़ा जुर्म है और इससे करप्शन की राहें मज़ीद खुलेंगी। इस पर भी बात करेंगे किसी लॉ एक्सपर्ट से, लेकिन एक वक्फे के बाद हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक। नैब में तरमीम का जो बिल है उसे पार्लियामेंट के जॉइंट सेक्शन से मंजूर तो करवा लिया गया, लेकिन आज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान साहब ने यह कहा कि नैब तरमीम बमबारी से बड़ा जुर्म है और वो कहते हैं कि इसे हम सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज करेंगे और किसी भी सूरत इस कानून को लागू नहीं होने देंगे। उन्होंने साथ साथ ये भी कहा कि 26 साल से मेरी जिदोजहद जो है वो मुल्क में और मुआशरे में इंसाफ को कायम करने के लिए है। हमेशा से वो एक बयान देते हैं और आज भी उन्होंने इस बयान को दोबारा से दोहराया कि जिस मुआशरे में कमज़ोर आदमी के लिए कानून हो और ताकतवर तबकों के लिए कानून का इतलाक ना हो तो वो मुआशरे हमेशा से जो है वो ज़बूहाली का शिकार होते हैं, वो मुआशरे बर्बाद होते हैं और ऐसे मुल्क कभी भी तरक्की नहीं कर सकते। इमरान खान साहब का ये बयानिया अपनी जगह दुरुस्त से ही, लेकिन क्या कानूनी हैसियत है अगर पार्लियामेंट इसको पास कर देती है और ऐवान ज़ेरी और ऐवान बाला से ये कानून पास होता है? सदर मुमलिकत ने भी इस पर दस्तखत करने से अगरचे इनकार किया, लेकिन उसकी कोई कानूनी हैसियत तो नहीं है। मज़ीद इस पर बात करने के लिए आज मेरे साथ माहिर कानून आफ्ताब बाजवा साहब टेलीफोन लाइन पर मौजूद है। बहुत शुक्रिया बाजवा साहब, आपने वक्त दिया।
حضور یہ بتائیے گا کہ عمران خان صاحب تو 26 سال سے ایک بات کرتے ہیں اور بار بار اس بات کو دہراتے بھی ہیں کہ معاشرے میں انصاف کا نظام قائم ہونا چاہیے، اور اسی لیے وہ سیاست میں بھی آئے تھے۔ اب جب وہ پارلیمنٹ سے باہر ہیں اور پارلیمنٹ نے ایک جوائنٹ سیشن کے اندر اس قانون کو منظور کر لیا، صدر مملکت نے دستخط تو نہیں کیے، اور جو ہماری تھوڑی بہت اس حوالے سے معلومات یا آپ کہہ سکتے ہیں علم ہے، یہ پارلیمنٹ کے منظوری کے بعد تو قانون کا حصہ بن جائے گا۔ آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اگر عمران خان صاحب سپریم کورٹ میں جاتے ہیں تو اس پر مزید کوئی پیش رفت ہو سکتی ہے؟ قانونی نقطہ نظر سے بیان کیجئے گا۔ دیکھیے، ہمارا آئین پاکستان ہے، اس کا آرٹیکل 2A اور 227 جو ہیں وہ یہ کہتے ہیں دونوں کے ایسے قوانین جو قرآن و سنت کے منافی ہوں گے وہ قانون جو ہیں اسلام کے منافی ہوں گے۔ لہذا ان حالات میں جو قوانین ہمارے کانسٹیٹیوشن پہ پورا نہیں اترتے ان کی کوئی حیثیت نہیں ہوتی۔ اس سلسلے میں جو عمران خان صاحب سپریم کورٹ جا رہے ہیں، میں کہتا ہوں بہت اچھا اقدام ہے، کیونکہ پہلے جو کرپشن ہوتی تھی تو اینٹی کرپشن کا ہمارا ایک ادارہ تھا، اس کے بعد FIA آ گئی، اور اس کے بعد یہ نیب جو پرٹیکولرلی ایک ادارہ بنایا گیا تھا، یہ مخصوص لوگ جو ہیں باثر لوگ ان کے خلاف ایک ادارہ بنایا گیا تھا کہ وہ ملک کی جو سرمایہ جو دولت لوٹتے ہیں، بینگ ایز اے پارلیمنٹیرین یا اعلیٰ عہدہ رکھنے والے بیوروکریسی یا اسٹیبلشمنٹ کے لوگ، ان کے لیے یہ قانون بنا تھا۔ لیکن اس میں بجائے اس کے کہ اس میں سزائیں اور بڑھاتے، اس میں اور زیادہ تبدیلیاں کرتے اور اسے اسلامی قانون کی طرف لے جاتے تو بہتر تھا، لیکن بجائے اس کے کہ انہوں نے اس حد تک اس میں ترمیم کر دی کہ جس سے مال مقدمہ برآمد ہوگا اس کے خلاف آپ کارروائی نہیں کر سکتے، چاہے وہ بھائی ہو، بہن ہو، بیٹا ہو، بیٹی ہو۔ یہ صرف آل بچاؤ مال بچاؤ اپنا کرنے کے لیے موجودہ حکومت نے یہ قوانین پاس کی ہیں تاکہ وہ نیب کے قوانین سے بچیں، جو انہوں نے کرپشن کی ہیں ان سے وہ بچ جائیں۔ لیکن افسوس کے ساتھ کہ ایسا قانون جو ہے، آج بھی ہم سپریم کورٹ میں بیٹھے تھے بار روم میں، لوگ اس کا مذاق اڑا رہے تھے کہ یہ کیا ترامیم انہوں نے کرتی ہیں۔ نیب کے افسوس کے ساتھ پھر یہ ایسے قوانین جس سے بڑے بڑے چور جو ٹھیک کہتے ہیں عمران خان صاحب، وہ احادیث جو ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک بہت بڑا کیس آیا، ایک بنت قیس، فاطمہ بنت قیس کا کیس تھا، جس میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو سفارش کی گئی تو پیارے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا چہرہ سرخ ہو گیا، زرد ہو گیا، اور انہوں نے کہا کہ وہ قومیں، جیسے عمران خان نے وہ جو حوالہ دیا ہے کہ وہ قومیں تباہ ہو جاتی ہیں جو امیروں کے لیے اور غریبوں کے لیے قانون اور پڑھتے۔ اگر فاطمہ بنت محمد بھی اگر چوری کرتے تو میں ہاتھ کاٹنے کو حکم دے دیتا۔ تو ایسے جب تک قوانین ہمارے ملک میں نہیں آئیں گے اس وقت تک میں سمجھتا ہوں ہمارا ملک ترقی نہیں کر سکتا، کیونکہ جس طرح بے دریغ ہمارے بیوروکریسی، ہمارے بیوروکریٹس یا ہمارے اعلیٰ افسران یا ہمارے جو پارلیمنٹیرینز ہیں جو کرپشن کرتے ہیں، الران کرتے ہیں، جس کی وجہ سے پورا ملک اس وقت جو دیوالیہ ہونے کے دھانے پہ کھڑا ہے، وہ صرف ان لوگوں کی وجہ سے کھڑا ہے۔ ہم ان کو اختیار تو دے دیتے ہیں، پھر یہ لوگ اپنی جائیدادیں بنانا شروع کر دیتے ہیں، اپنے ایسٹ بنانا شروع کر دیتے ہیں، پھر ایسے ہی قوانین یہی لوگ لے کے آ جاتے ہیں۔ پہلے یہ میں ایک گزارش کروں گا کہ جو عمران خان صاحب نے جو قانون چیلنج کیا ہے، کیا کبھی چور اپنے لیے کوئی قانون بنا سکتا ہے؟ چور ڈاکو ڈکیٹ جو ملوث ہو اس کیس میں، ابھی وہی وزیر اعظم صاحب جو کیس کو بنا رہے ہیں، وہ تو اب نیب ضبطگان ہیں اور FIA کے وہ ابھی بھی بیل پر ہیں، ان پہ الزامات بہت سخت ہیں، اور اسی طرح بہت سارے MNA MPs اور سینیٹرز جو اس وقت ہماری اسمبلیوں میں موجود جنہوں نے یہ قانون پاس کیا ہے، وہ تو خود ملوث ہیں نیب کے کیسز میں۔ بالا صاحب، پھر پارلیمنٹ کی کیا حیثیت رہ جاتی ہے جب پارلیمنٹ کے سیشن ہو، مشترکہ سیشن ہو، ایوان بالا اور ایوان زیری دونوں مشترکہ طور پر اس کو سٹیمپ کر دیتے ہیں، تو کیا اس کو پھر چیلنج کیا جا سکے گا؟ یقیناً قرآن و سنت کا جو معاملہ ہے وہ ضرور ہے، لیکن دوسری جانب عدلیہ بار بار یہ کہتی ہے کہ پارلیمنٹ جو ہے وہ اپنے تمام مسائل اور قانون سازی کا جو معاملہ ہے وہ پارلیمنٹ کے اندر رکھے، اسے کورٹ میں نہ لے کے ہے۔ عطر مرزا نے بار بار یہ بات کی ہے کہ پارلیمنٹ کے معاملات پارلیمنٹ میں حل ہونے چاہیے۔ آپ کیا سمجھتے ہیں کہ کتنے امکانات ہیں کہ عمران خان صاحب کو کوئی ریلیف مل سکے گا اس قانون کے حوالے سے؟ کیونکہ اپوزیشن تو بار بار یہ کہتی ہے کہ یہ ایک انتقامی کارروائی کا قانون تھا اور جسے مشرف صاحب نے اپنے دور میں بنایا، اور اس کے ذریعے سے حکومتوں کی کاٹ پچاڑ کا کام بھی ہوتا رہا، اور اس سے بہت ساری رکاوٹیں بھی پیش ہیں سیاسی جماعتوں کو اپنے دور اقتدار میں کام کرتے ہوئے، اور بار بار یہ کہتے ہیں کہ وکٹمائزیشن کے لیے سارا یہ ادارہ بنایا تھا، اس کو ختم کر دینا ہی اصل میں ان کا مطمع نظر ہے۔ میرے بھائی، کبھی بھی کوئی چور یہ نہیں چاہے گا کہ اس کو سخت سے سخت سزا دی جائے،
जब अब चोरों डाकुओं से ही अपना कानून बनवाओगे कि चोरी और डकैती का कानून क्या होना है, तो वो तो इसी तरह के कानून बनाएंगे। लेकिन इस्लाम इसकी इजाजत नहीं देता। हमारा इस्लामी मुमलिकत पाकिस्तान है, लिहाजा इसके लिए हमारा आईन पाकिस्तान बहुत सारी इसकी जो आर्टिकल हैं वो क्लियर करते हैं कि आप ऐसे कवानीन नहीं बना सकते। मैं समझता हूँ कॉन्स्टिट्यूशन की वायलेशन की गई है और ऐसे कवानीन बना के चोरों डकैतों और बहुत बड़े मगरमच्छों को फायदा दिया गया है ताकि वो कौम पे मुसल्लत रहें। अच्छा बाजवा साहब, जैसे आप बार बार ये कह रहे हैं कि चोरों को इख्तियार नहीं दिया जा सकता कि वो अपने हवाले से खुद कानून साजी करें, तो आप चोर से आप किसको मुराद ले रहे हैं? अदालतों ने इनको रिलीफ दिया है और अदालतों में कुछ चीज़ें साबित नहीं हुई। आज भी चीफ जस्टिस ने ये कहा कि बार बार ये बात सामने आती है कि नैब केसेस बनाता है और इन्वेस्टिगेशन करता है, लेकिन अदालतों में जाते हैं वो साबित नहीं होते और वो वहाँ से बरी हो जाते हैं। ये भी तो क्वेश्चन मार्क है ना नैब की कारकर्दगी पर। नैब ने किसको सजा दी है अभी तक? मैं आपको एक और बात बताता जाऊं, नैब जो अदारा है वो इंडिपेंडेंट अदारा नहीं है। उसके अंदर सबसे पहले मैं गुजारिश करूंगा जो इन्वेस्टिगेटिंग ऑफिसर भर्ती किए गए होते हैं या लिए जाते हैं मुख्तलिफ डिपार्टमेंट्स पे एडहॉक बेसिस पे लिए जाते हैं, मुस्तकिल इनका कोई भी इन्वेस्टिगेटिंग एजेंसी नहीं है नैब के अंदर जो प्रॉपर तरीके से, जिस तरह पुलिस के अंदर दो कर दिए इन्वेस्टिगेशन सेल और दूसरा ऑपरेशन, इस तरह नैब के अंदर कोई ऐसा मुस्तकिल अदारा नहीं जो इन्वेस्टिगेशन करे। कभी महकमा अनहार के लोग ले आते हैं, कभी महकमा वाकफा के ले आते हैं तफ्तीश करने के, कभी किसी को बुला लेते हैं, कभी किसी को। अभी तक इसको ऑर्गेनाइज नहीं किया किसी भी हुकूमत ने इस नैब के जो महकमा है। दूसरा, सबसे मेन स्ट्रॉन्ग जो होता है प्रोसिक्यूशन का वो होता है उसका प्रोसिक्यूटर। हर नैब का जो भी केस तैयार होता है उसके पीछे एक प्रोसिक्यूटर भी होता है, कॉम्पिटेंट प्रोसिक्यूटर। ये भी जो है हुकूमतें अपनी मर्जी के लगाती है और अपनी मर्जी के ही तैनात करती है वकला को, जिसकी वजह से उनको 3 साल के लिए 2 साल के लिए ये लगा देते हैं ताकि ये जाएं और अब जो भी अपनी तनख्वाहें लें और अपना काम करें। लेकिन मैं समझता हूं जब तक इस पे ये पूरी तरह तवज्जो नहीं दी जाएगी प्रोसिक्यूशन के अदारे पे, ताकि प्रोसिक्यूटर जो अच्छे कॉम्पिटेंट लॉयर्स हैं उनको लगाया जाए, उनको उनके ही मुताबिक जो है फीसें अदा की जाए, उनकी तनख्वाह दी जाए, और इसी तरह इन्वेस्टिगेटिंग ऑफिसर जब तक मजबूत नहीं लगवाएंगे तो उस वक्त तक कोई अदारा कामयाब नहीं होता इन्वेस्टिगेशन का। जी ठीक है, बहुत शुक्रिया आफ्ताब बाजवा साहब, आपने वक्त दिया। यकीनन नैब में तरमीम तो होनी चाहिए, लेकिन वो तरमीम होनी चाहिए जो इस इदारे को ज़्यादा मजबूत बनाए और इसकी जो ऑथेंटिकेशन है और इसकी जो कारकर्दगी है और इसकी जो साख है उसके ऊपर जो उठने वाली उंगलियां हैं उनको उनका जवाब दिया जा सके। और इल्ज़ामात के हवाले से जो बार बार ये कहा जाता है कि नैब एक इंतकामी कार्रवाई करता है, उस इल्ज़ामात को धोने के लिए इसको प्रोफेशनल बुनियादों पर आगे ले जाना चाहिए। लेकिन जिस तरह की तरमीम मौजूदा इत्तेहादी हुकूमत ने की हैं उससे अपोजिशन को बार बार ये कहने का मौका मिल रहा है कि अब करप्शन की खुली छुट्टी मिल जाएगी। देखते हैं कि इमरान खान साहब को अदालतों से क्या रिलीफ मिलता है। आज मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो के हवाले से उनकी 69वीं सालगिरह भी बनाएगी, इस पर भी कुछ बात करेंगे, लेकिन एक वक्फे के बाद हमारे साथ रहिएगा। प्रोग्राम जवाब दो में एक बार फिर खुशामदीद। मुस्लिम दुनिया की पहली खातून वज़ीर आज़म मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो शहीद का आज 69वां योम पैदाइश मनाया गया। पीपल्स पार्टी की साबिक चेयरमैन और 2 बार मुंतखब होने वाली पाकिस्तान की साबिक वज़ीर आज़म बेनज़ीर भुट्टो 21 जून 1953 को कराची में पैदा हुई थी और 1988 के इंतखाबात में पीपल्स पार्टी की कामयाबी के बाद बेनज़ीर भुट्टो मुस्लिम दुनिया की पहली खातून वज़ीर आज़म के तौर पर मुंतखब हुई। तहम 18 माह बाद उनकी हुकूमत ख़त्म की गई और उसके बाद 1993 में दूसरी बार वो वज़ीर आज़म के मनसब पर फाइज हुई, लेकिन 1996 में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के ही नामजद करदा सदर ने उनकी हुकूमत का खात्मा कर दिया। बेनज़ीर भुट्टो की ज़िंदगी में बहुत सारे उतार चढ़ाव हैं। उन्होंने अपनी सियासी जद्दोजहद से अपने वालिद ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो के अलम को ज़रूर बुलंद रखा और वो साम्राज्य ताकतों के सामने एक मजबूत और तवाना आवाज़ के तौर पर रहीं। अगरचे 27 दिसंबर 2007 को रावलपिंडी में लियाकत बाग के जलसे पर उन पर एक कातलाना हमला हुआ जिसमें वो अपने खालकी हकीकी से जा मिली, लेकिन उनका नाम पाकिस्तान की तारीख़ में, पाकिस्तान की जमहूरियत में और एक ख़ातून वज़ीर आज़म होने के तौर पर रहते वक्त तक, जब तक पाकिस्तान मौजूद है, इसके सियासी अवानों में गूंजता रहेगा। मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो ने उसी फ़लसफ़े को आगे बढ़ाया जिस फ़लसफ़े पर ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो इस दुनिया से गए और उन्हें भी आमरीत के उस दौर में शहीद किया गया। मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो जब
پاکستان میں تشریف لائی تو انہیں ان کی جان کے حوالے سے بہت سارے خدشات موجود تھے، لیکن انہوں نے کسی قسم کا کمپرومائز نہیں کیا اور اپنی جان دے کر بھی یہ ثابت کیا کہ وہ پاکستان کے ساتھ کتنے مخلص تھی اور پاکستان کے عوام کے لیے ان کے کیا جذبات تھے۔ آج ان کی سالگرہ کے موقع پر مجھے ٹیلی فون لائن پر موجود ہیں میرے ساتھ جوائن کیا ناصرہ شوکت صاحبہ نے، پاکستان پیپلز پارٹی کی سینئر رہنما۔ بہت شکریہ میڈم، آپ نے وقت دیا۔ یہ بتائیے گا کہ 69ویں سالگرہ محترمہ بینظیر بھٹو کی آج منائی جا رہی ہے، جو فلسفہ ذوالفقار علی بھٹو کو تھا یقیناً اسی فلسفے کو لے کر آگے چلی محترمہ بینظیر بھٹو، لیکن ان کی شہادت کے بعد بار بار یہ کہا جاتا رہا ہے کہ شاید پیپلز پارٹی نے ذوالفقار علی بھٹو کے فلسفے کو، محترمہ بینظیر بھٹو شہید کے فلسفے کو فراموش کر دیا اور ان کی پارٹی لائن کچھ تبدیل ہوئی۔ آپ کیا سمجھتی ہیں کہ یہ خدشات کس حد تک درست ہیں اور کتنی ریفارم کی ضرورت ہے دوبارہ سے اس فلسفے کی طرف جانے کی جو ذوالفقار علی بھٹو کا تھا اور جس کی علم بردار محترمہ بینظیر بھٹو بھی تھی؟ آپ ایسے بات کیجئے، دیکھیے جو فلسفہ، کس کو ہم فلسفہ، ان کا فلسفہ کون سا ہے جس کو ہم کہتے ہیں؟ وہ فلسفہ ہے نمبر 1، ایک چھوٹی سی 2 لفظوں کی بات ہے، روٹی کپڑا اور مکان۔ اس کا مطلب کیا ہے؟ یعنی تن پہ کپڑا ہو، منہ پہ روٹی ہو، سر پہ چھت ہو۔ یعنی وہ آدمی جو بھٹو جس کا نام ہے، جو ہمارا کیا، ہماری ساری زندگی، ہماری دنیا جو ہے وہ مسٹر بھٹو ہے۔ ان کی بیٹی، انہوں نے یہ فلسفہ دیا۔ کون کہتا ہے کہ بے نظیر نے اس کو نہیں مانا، یا بے نظیر جو ہے اس کے خلاف چلی، یا بے نظیر نے اس چیز کو اس طرح نہیں لیا؟ بے نظیر بھٹو کی بیٹی تھی، بے نظیر نے بھٹو کے لیے جو کیا، بے نظیر اپنے باپ کی بیٹی تھی، اس کی ہر چیز اس کے خون میں یہ سب رچا ہوا تھا۔ یہ غریب کی محبت، اپنے ملک کی محبت، اپنی قوم کی محبت، یہ اس میں رچی ہوئی تھی اور وہ اس سے کبھی باہر نہیں نکل سکتی تھی۔ یہ چیزیں لوگ کہتے ہیں کہ جی ایک خاندان میں سیاست آ گئی، یہ بات اس لیے ہوتی ہے کیونکہ ہم یہ باتیں انہیریٹ کرتے ہیں۔ میں ایک سائیکالوجسٹ کے حیثیت سے بھی آپ سے یہ بات کر رہی ہوں کہ یہ چیزیں بڑے خون میں رچ جاتی ہے، اب انہیریٹ کرتے ہیں، کئی نسلوں تک ہم وہ چیزیں جو ہے وہ انہیریٹ کرتے ہیں۔ یہ سیاست، یہ غریب کی محبت، یہ اپنی قوم کی محبت، اپنے ملک کی محبت انہوں نے اپنی وراثت میں پائی اور انہوں نے ہم سے، اور ہم انشاءاللہ تعالی میں یہ بھی کہوں گی کہ ان کے بیٹے میں بھی وہی بات ہے، ان کے بیٹے میں وہی بات ہے جو انہوں نے یہ اپنی ماں سے انہیریٹ کی ہے۔ اور یہ اچھا ناصرہ شوکت صاحبہ، محترمہ یہ بتائیے گا کہ بینظیر بھٹو کے ساتھ آپ کا تعلق بھی یقیناً بہت قریبی رہا۔ جی بینظیر بھٹو کے ساتھ جو آپ کا تعلق رہا، آپ ان کو ایک لیڈر کے طور پہ بھی مانتی ہیں، کس طرح کی خاتون تھی؟ آخری دنوں میں وہ جب یہاں میں نے تو ان کو اتنا دیکھا ہوا ہے، میری ملاقات ان سے یہ بھٹو صاحب کی زندگی میں بھی ہوئی ہے، ان کے بعد بھی ہوئی ہے۔ جب بھٹو صاحب نے میرے ہسبینڈ رانا شوکت محمود صاحب کی اب جیل میں جب وہ تھے تو انہوں نے ڈیوٹی لگائی تھی کہ بے نظیر کی ملاقات جو ہے ورکر سے کرواؤ، تو انہوں نے سب سے پہلے، میرے پاس وہ تصویر بھی موجود ہے جہاں پر ان کی ملاقات کروائی جا رہی ہے، رانا صاحب، بے نظیر بیگم نصرت بھٹو بیٹھی ہوئی ہے چیئر پر، اس کے پیچھے بے نظیر صاحب آتی ہے اور رانا شوکت محمود صاحب کھڑے ہیں، اور وہ اپنے ورکر سے ان کی ملاقات، یعنی نام بتا کے وہ کون ہے، وہ کون ہے، وہ کون ہے۔ اور میں آج بھی یہ بات کہتی ہوں کہ وہ اتنی انٹیلیجنٹ اور اتنی کو بات یاد رہتی تھی کہ ان کو وہ نام جو انہوں نے بتائے یا جن سے تعارف کرایا ان کو یاد تھے، اور وہ ہمیشہ جس کو بلاتی تھی یا جس سے بات کرتی تھی اس کا نام لے کر کرتی تھی تاکہ اس کو پتہ چل جائے کہ میں اس کو جانتی ہوں۔ اچھا ناصرہ شوکت صاحب، یہ بتائیے گا کہ آپ کیا سمجھتی ہیں کہ محترمہ بینظیر بھٹو کو جو سیاسی مخالف تھے، مسلم لیگ نون خاص طور پر،
جس طرح سے میں ماضی میں جانا نہیں چاہتا، جس طرح سے ان کی کردار کشی کی گئی اور ان کے خلاف الزامات لگائے گئے، محترمہ بینظیر بھٹو ہمیشہ اس پر دکھی بھی رہتی تھی. آج جب انہی کی پارٹی بلاول بھٹو زرداری شہباز شریف صاحب کے وزیر اعظم کے نیچے وزیر خارجہ کے حیثیت سے موجود ہیں اور ایک اتحادی حکومت موجود ہے، آپ سمجھتی ہیں کہ شاید فلسفے پر کچھ کمپرومائز ہوا اور مفادات کو تحفظ دیا گیا اور بینظیر کے فلسفے کو بھلا دیا گیا؟ میری بات سنیں، یہ کام، یہ جو ہم نے حاصل کیا ہے، یہ جو عمران صاحب جو ہے باہر ہوئے ہیں اور یہ نون اور ہماری پارٹی جو آگے آئی ہے، سامنے آئی ہے ان فرنٹ لائن پہ، یہ اور زرداری صاحب کے علاوہ کوئی نہیں کر سکتا تھا. یہ ان کی سیاسی بصیرت ہے، یہ ان کی سیاسی بصیرت ہے جس کی وجہ سے کام ہو پایا ہے، ورنہ نون لیگ میں اتنی ہمت نہیں تھی. یعنی کہ آپ سمجھتے ہیں کہ اگر محترمہ بینظیر بھٹو بھی آج موجود ہوتی تو یقیناً وہ اس اتحاد کا حصہ بنتے اور اسی طرح سے معاملات آگے چلتے، کیونکہ عمران خان سے چھٹکارا حاصل کرنا بہت ضروری تھا. میں اپنی پارٹی کے سوا، پیپلز پارٹی کے سوا کسی اور کو سیاسی سمجھتی بھی نہیں ہوں. ہماری ساری پارٹیاں، اب کوئی چھوٹا ورکر لے لے، بڑا ورکر لے لے، وہ آپ دیکھیں گے، ان سے بات کریں گے تو آپ کو پتا چلے گا کہ یہ سیاسی ہے. آپ لوگوں سے بات کریں گے، ان کی اور طرح کی باتیں ہوں گی، پیپلز پارٹی کی اور طرح کی ہوگی، چاہے وہ پڑھا لکھا ہے، چاہے وہ پڑھا لکھا نہیں ہے، چاہے وہ امیر ہے، چاہے وہ غریب ہے. یہ پیپلز پارٹی کی صفت ہے. ان میں سیاست، بھٹو صاحب نے ان کے دماغوں میں سیاست ڈال دی ہوئی ہے کہ بتا دیا ہوا ہے کہ سیاست ہوتی کیا ہے. ٹھیک ہے، بہت شکریہ محترمہ ناصر شوکت صاحبہ، آپ نے وقت دیا اور آپ نے اپنی کچھ یادداشتیں بھی شیئر کی. آپ بینظیر بھٹو کی بہت قریبی ساتھی بھی تھی، آپ نے ان کے ساتھ وقت بھی گزارا. یقیناً محترمہ بینظیر بھٹو ایک ایسی نڈر اور بے باک خاتون تھی جنہوں نے اپنی سیاست کو، اپنے فلسفے کو سامنے رکھا اور دنیا کی مختلف طاقتوں کے ساتھ بھی نیگوشیشن کی. پاکستان میں موجود جو مترک العنان حکمران تھے ان کو بھی مجبور کیا کہ انہیں واپس آنے سے نہ روکیں، اگرچہ انہوں نے اپنی جان کا نذرانہ دے کر جمہوریت کو جلا بخشی. اور بار بار کہا جاتا ہے کہ ان کے شہادت کے بعد کہ جمہوریت بہترین انتقام ہے، لیکن کیا محترمہ بینظیر بھٹو کا وہ فلسفہ جو انہوں نے اپنے والد ذوالفقار علی بھٹو سے انہیرٹ کیا تھا، کیا آج کی موجودہ پاکستان پیپلز پارٹی بھی اس پر عمل درآمد ہے؟ اس پر بہت سارے تحفظات اور سوالات ضرور اٹھتے ہیں. ہم یہ دعا کرتے ہیں کہ جس طرح سے ذوالفقار علی بھٹو اور محترمہ بینظیر بھٹو شہید اپنے عوام کے لیے سوچتی تھی، روٹی کپڑا اور مکان کی بات کرتی تھی اور سیاسی مفادات کو پس پش ڈال کر غریب عوام کے لیے اپنی نقطہ نظر کو سامنے رکھتی تھی، موجودہ جو پیپلز پارٹی ہے وہ بھی ایسے ہی اقدامات اٹھائے تاکہ بھٹو کی جو ایک نام اور اس کی جو لیگسی ہے وہ دوبارہ سے زندہ ہو سکے. اسی کے ساتھ اپنے میزبان غفران چغتائی کو پروگرام جواب دو سے اجازت دیجیے. اللہ نے کے بعد.